अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे दिन इस्लामी बहन भाइयों माँ बेटो मेरे चैनल में अस्तुल्लाह में खुश आमदीद। मेरे प्यारियों, मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबाएं और ज़रूर कमेंट करें मेरे प्यारे प्यारे दीनी दर्स के बहन भाइयों, क्योंकि ये आपको ज़रूर एक अर्ज़ करती हूँ। आपकी मर्ज़ी है करें तो आप अपने सवाब में हिस्सा ले लें तो ज़रूर कर लें, हिस्सा लेकर ये सवाब। तो मेरे प्यारियों, आज मैं आपको कुरान पाक के हवाले से अल्लाह तबारक व तआला ने के माल खर्च करना किस तरीके से है, क्या फरमाया कि माल का खर्च करना कैसे। कुरान पाक से अल्लाह पाक कह रहे हैं कि माल को खर्च करो। तो क्या कहते हैं अल्लाह पाक? कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व आतल माल अला हुब्बिही। माल दे आए इंसान, लैसल बिर्र, नेकियां नहीं है, ये नेकी नहीं है कि तूने नमाज पढ़ ली और ईमान ले आया और कलमा पढ़ लिया और मेरे फरिश्तों पर तूने ईमान लाया और नबियों पर ईमान। इसको भी मैं नेकी नहीं समझता। नेकी ये भी नहीं है कि मैंने जो कुछ तुमको दिया तो उसकी तुझे अब माल की बहुत मोहब्बत है और तू कमाता है और जमा करता है उसको, और जमा करके तू रखता आता है। तो इसको नेकी नहीं कहते कि जमा कर और इसको रखता होकर। तो अल्लाह मैं कैसे खर्च करूं? इन्हें पूछता है, इंसान पूछता है अल्लाह इसको क्या करूं, माल को कैसे खर्च करूं? आतल माल अला हुब्बिही, अल्लाह तूने जो फरमा दिया, अगर मुझसे मोहब्बत है तुमको, ऐ लोगो, ऐ इंसान, अगर तुझको अल्लाह के साथ बहुत मोहब्बत है तो अपना प्यारे से प्यारा माल को खर्च कर मेरी राह पर। तो अल्लाह मैं किस तरह खर्च करूं? बंदा कहता है अल्लाह तू क्या हुक्म देता है, मैं किस तरह खर्च करूं? तो सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाते हैं? ज़विल कुर्बा, ज़विल कुर्बा, ज़विल कुर्बा का जिक्र फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने ज़विल कुर्बा कह के जिक्र फरमाया। अरबी ज़बान में ज़विल कुर्बा रिश्तेदारों को कहा जाता है, रिश्तेदारों को कहा जाता है। सुनन तिरमिज़ी में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़विल कुर्बा जिस वो रिश्तेदार हैं जिससे रहम का रिश्ता हो। ज़विल कुर्बा में सिर्फ वो रिश्तेदार आते हैं जिससे रहम का रिश्ता हो। तो इसको सदका देने में वो दोहरा सवाब है। इनको पर माल खर्च करने में और सदका देने में बहुत बड़ा सवाब है, क्योंकि सदका भी यही है कि सिला रहमी भी यही है, क्योंकि वो सदका भी है और एक सिला रहमी भी है। दो काम हो गए, एक तो सदका कर लिया, एक तो खैरात दे दी और दूसरी सिला रहमी भी कर ली। रिश्तेदारों में सबसे पहला और सबसे बड़ा रिश्तेदार कौन है? अल्लाह ये बता दे, सबसे पहला और सबसे बड़ा रिश्तेदार कौन है? सबसे पहला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे पहला रिश्तेदार माँ बाप है। सबसे पहला रहम का रिश्ता माँ बाप का है और माँ बाप के लिए अपनी औलाद का है। माँ बाप के लिए अपनी औलाद का रिश्ता है। माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करने का जगह जगह अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है, जगह जगह कुरान पाक में हुक्म दिया है। और आज अल्लाह ताला ने इस कुरान के ज़रिए ये भी बता दिया ज़विल कुर्बा। बंदा पूछता है अल्लाह मैं कहाँ, तू कहता है व आतल माला अला हुब्बी, तो अपना माल जिससे मैं बहुत प्यार करता हूँ और तेरी राह और तुझे मैं बहुत प्यार करता हूँ, तो तू कहता है मेरे साथ प्यार करता है तो अपना माल खर्च कर। तो मैं किस पर खर्च करूँ? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं सबसे पहले अपने माँ बाप पर खर्च कर, अपने माँ बाप पर खर्च कर। अपने माँ बाप
سب سے پہلا صدقہ تیرے لیے یہی ہے کہ حسن سلوک کا تقاضا یہی ہے کہ تو حسن سلوک کرتے ہوئے اپنے مال سے جو محبت کرتا ہے، جو پیار کرتا ہے، تو خرچ کرنے سے تیرا نفس روکتا ہے کہ تو ضائع کر رہا ہے، تو خرچ کر رہا ہے۔ تو اس وقت اپنے ماں باپ پر خرچ اس وقت کر جس وقت تیرا نفس تجھے روک رہا ہے کہ نہ خرچ کرو، اتنا پیسہ نہ دو ماں باپ کو، یہ ان کی ضرورت کیا ہے، نہ کرو۔ تو وہ خرچ کرنا تیرے لیے تیرا نفس روکتا رہے، تو اپنے نفس کا کہنا نہ مان، تو ان پر خرچ کر دے، سب سے پہلے ہی خرچ کر دے۔ یہ نہ ہو کہ وہ مجبور ہو جائیں۔ ان کی مجبوری میں جو اولاد خرچ کرتی ہے تو وہ اللہ کا اس کا ثواب اور اجر اتنا نہیں دیتا، کیونکہ تو مجبوری کی طرح والدین بیمار ہیں تو خرچ، لوگوں کو دکھاوا ہے کہ میں خرچ کر رہا ہوں، ماں باپ کی خدمت کر رہا ہوں، ان کا دوائی لے رہا ہوں، ان کے لیے یہ کام کر رہا ہوں۔ تو یہ ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا تو اس وقت خرچ کر جس وقت تیرا نفس کہے کہ نہ دو ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے، تو تو اس کہے میرے ماں باپ کو ضرورت ہے، چاہے وہ جہاں بھی ماں خرچ کر لے، باپ خرچ کر لے، جہاں بھی کریں تو کریں، یہ میرا مال انہی کا ہے، یہ میں ایک ہی صدقہ کا قسم دے رہا ہوں اپنے ماں والدین کو۔ تو سب سے بہتر صدقہ یہ ہے۔ اللہ نے یہ فرما دیا کہ ذوی القربہ، اس کے بعد اللہ نے فرمایا پھر اے اللہ، انسان کہتا ہے میں کس پر خرچ کروں، اگر زیادہ میں نے دیا ہے، اگر اس سے بھی زیادہ دیا ہے، ماں باپ پر تھوڑا دیا ہے تو اپنے مال سے محبت کرتے ہوئے صدقہ کر اپنے ماں باپ کو دے۔ اس سے بھی اللہ نے بہت مال تجھے دیا ہے تو اس سے آگے پھر کس کو دے، پھر یتیموں پر خرچ کر لے، یتیموں کو دے، یتیموں کی دیکھ بھال کر، یتیموں کا خرچ کر، کچھ نہ کچھ ہاتھ بٹا۔ اگر اس سے بھی میں نے زیادہ دیا ہے تجھے تو پھر اس کو کیا کر، پھر اس کو مسکینوں کو دے دے، مسکینوں پر خرچ کر، مسکینوں پر اپنا مال لٹا۔ اگر اللہ کا فرماتا ہے اس سے بھی میں نے زیادہ دیا ہے وَابْنَ السَّبِيلِ، تو پھر اس سے بھی زیادہ دیا ہے تو مسافروں کو دے، مسافروں پر خرچ کر، یعنی کہ مسافر جو جاتے ہیں، مسافروں کے یعنی اس مسافر پر بھی خرچ کرنا جو ساتھ سفر کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو پیسے راستے میں ختم ہو جاتے ہیں، تو راستے میں جب ختم ہو جاتے ہیں تو پیسہ خرچ کرنے والے کو بہت ثواب ملتا ہے۔ تو پیسہ یہ نہیں ہے کہ چھپا کر اکٹھے سفر کرو اور پیسے کو ایک کے پاس ختم ہو گئے تو دوسرا اس سے چھپا کر رکھے، تو اس کا گناہ سخت ہے اور اس کا عذاب ہے اور اس کا وبال ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ تو نے تیرے پاس ہیں، حتیٰ کہ اس کی مثال اللہ نے قرآن میں یہ دی ہے کہ 100 روپیہ جو ہے نا وہی بھی بانٹ کر کھا۔ اگر تیرے پاس ہے تو تجھے نہ کہے میرے پاس ختم ہو جائے گا تو میں کیا کروں گا، تو نہیں، جب جیسے اللہ اس کا وقت نہیں پاس کرے گا تیرا بھی کرے گا۔ اگر اللہ نے اس سے بھی تجھے مال زیادہ دیا ہے تو پھر کیا کرے، وسائلین، اور سوال کرنے والوں پر خرچ کر۔ اگر اللہ نے اس سے زیادہ مال دیا ہے تو پھر وفر رقاب، تو غلاموں کو آزاد کروا دے۔ تو یہ ہے مال کا اللہ پاک نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہ نہیں کہ اللہ پاک نے انسان کو دولت دی ہے تو انسان کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنی دولت کو چھپا کر رکھ دے اور اس کو خرچ میں نہ لائے، اور اپنی یہ اولاد کے لیے ہے۔ تو اتنی دولت ہو کہ اللہ پاک نے اتنا مال دیا ہے تو اللہ نے خرچ کرنے کا بھی حکم دیا ہے کہ اپنی صحیح زندگی میں اور اپنی بیماری کے آنے سے پہلے خرچ کرے اور دے۔ اور جس کے پاس مال نہیں ہے تو اللہ نے اس کو کیا کیا، اللہ نے اس کو حکم دیا کہ اگر تیرے پاس اتنا خرچ نہیں ہے یتیموں کے دینے کے لیے اور اتنے صدقہ کرنے کے لیے خرچ نہیں ہے، مال نہیں ہے، تو کیا کر، اپنے ماں باپ پر صدقہ کر اور اپنے ماں باپ کو دیتا رہے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے مال کو بڑھائے اور تیرے اس خرچ کو افضل صدقہ اور اپنے فضل و کرم سے صرف والدین اور نہیں، پھر اس کے بعد والدین کے بعد اولاد، بلکہ دور
دراز کے نزدیک کے رشتہ داروں پر بھی خرچ کرنے کا اللہ نے بہت ثواب دیا ہے اگر مال زیادہ ہو تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے افضل خرچ کرنا دینار کا ہے جس نے اپنے اہل و عیال میں خرچ کرے، اور دینار جو اپنے اہل و عیال میں خرچ کرے جسے اپنے ساتھیوں پر جہاد میں خرچ کرے، یعنی سب سے زیادہ افضل صدقہ یہ ہے۔